बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एहसानुल्लाह डिस्ट्रिक्ट करक मौजूद मीठाखेल का रिहायशी यहाँ पर चंद गुजारिशात लेकर हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले मैं प्रेस क्लब के तमाम ज़िम्मेदारान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक़्त में से वक़्त निकाल कर मुझे यहाँ पर इजहार ख्याल का मौका दिया। मैं मीठाखेल का रिहायशी हूँ। डिस्ट्रिक्ट करक से मेरा रिहायशी ताल्लुक़ है। ये मेरा बहनोई मोहम्मद फ़ारूक और ये मेरा भांजा मोहम्मद आसिफ यहाँ पर मेरे साथ बमाए मेरे ख़ानदान मौजूद हैं। मैं मीडिया के ज़रिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब, गवर्नर KPK जनाब शाह फरमान साहब, वज़ीर आला KPK जनाब महमूद खान साहब, चीफ सेक्रेटरी सूबा खैबर पख्तूनख्वा और सेक्रेटरी महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग सूबा खैबर पख्तूनख्वा, इन तमाम से दस्त बदस्ता मुल्तमिस हूँ कि मेरे साथ और मेरे ख़ानदान के साथ जो ज़्यादती हुई है, जो नाइंसाफ़ी हुई है, उसको मैं यहाँ पर आपके सामने रखता हूँ। जनाबे वाला मौज़ा मीठाखेल ये मेरा बहनोई जिनका ताल्लुक़ गांव ईसक चुंतरा से है, इनके जायदाद में वाटर सप्लाई स्कीम स्पीना बांडा के नाम से एक ट्यूबवेल है। इस पर साहिल का रिश्तेदार अजीबुर रहमान ऑपरेटर था। वो मार्च 2019 में 60 साल मुलाजिमत मुकम्मल होने पर रिटायर हो चुका है। चूँकि उसकी कोई नरीना औलाद नहीं थी, इस वजह से साहिल के बेटे, साहिल के भांजे मोहम्मद आसिफ ने उसके लिए अप्लाई किया। इस दौरान जब अजीबुर रहमान रिटायर हुआ, वो मार्च 2019 में 60 साल को पहुंच चुका था, तो मेरा ये भांजा मोहम्मद आसिफ पब्लिक हेल्थ ऑफिस के चक्कर लगाता रहा ताकि ये जो नौकरी है इसके लिए अप्लाई करे, इस पोस्ट के लिए अप्लाई करे। 1 साल तक ये महकमा पब्लिक हेल्थ ऑफिस करक के चक्कर लगाता रहा। इस दौरान इनकी मुलाकात शाहजी रहमान इलेक्ट्रीशियन पब्लिक हेल्थ ऑफिस करक से हुई। उन्होंने कहा इनसे कि बेटे आपका क्या मसला है। इन्होंने कहा कि हम इस पोस्ट के लिए आते हैं। तो उन्होंने कहा, यानी शाहजी रहमान इलेक्ट्रीशियन पब्लिक हेल्थ ऑफिस डिस्ट्रिक्ट करक ने कहा कि SE सुपरिटेंडिंग इंजीनियर सादिक खटक कोहाट सर्कल कोहाट डिवीज़न, अगर उनके साथ मेरे बेहतरीन ताल्लुकात हैं, अगर आप मुझे 5 लाख रुपए दे दें तो मैं आपको ये पोस्ट दिला सकता हूँ। मेरे भांजे ने साफ इनकार किया कि हम किसी रिश्वत में हम किसी को कोई रिश्वत नहीं दे सकते, क्योंकि ये मेरा कानूनन अखलाकी और ये मेरा इस पोस्ट पर मेरा भर्ती होना ये मेरा कानूनी हक है। लेकिन SE सादिक सुपरिटेंडिंग इंजीनियर सादिक खटक का नुमाइंदा, उसका कारिंदा शाहजी रहमान इसको बार बार तंग करता रहा और उसको ये कहता रहा कि आपका काम पैसों के बगैर किसी भी सूरत नहीं हो सकता। बिलाखिर इस बच्चे ने तंग आकर
اس کی باتوں میں آ کر اسے 3 لاکھ روپے دیے اور بقایا رقم 2 لاکھ روپے آرڈر دینے پر اس کو کہا۔ جب ہمیں پتہ چلا تو ہم نے شاہ جی رحمان کو کہا کہ آپ نے بہت غلط کام کیا ہے، انہوں نے خاندان میں کسی کو نہیں بتایا ہے، صرف اپنی ماں کا زیور بیچ کے وہ پیسے شاہ جی رحمان کے ہاتھ پہ دیے۔ ہمیں پیسوں کا بعد میں پتہ چلا، اس بات کا ہمیں علم نہیں تھا۔ اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ ایس ای صادق رحمان خٹک کا نمائندہ شاہ جی رحمان نے کرک کے رہائشی عامر سہیل ولد طفیل لطیف سے زیادہ پیسے لے کر یا اس سے 5 لاکھ روپے سے زیادہ پیسے لے کر اس کو بھرتی کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ جناب والا، ہم یہاں پر میڈیا کے ذریعے جناب وزیر اعظم صاحب، جناب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، جناب گورنر خیبر پختونخوا، ان سب سے ملتمس ہیں، ہمارا پورا خاندان ملتمس ہے کہ ہمیں انصاف دلایا جائے۔ محکمہ پبلک ہیلتھ ایک کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے اور ایس ای کوہاٹ سرکل صادق خٹر کرپشن کا بے تاج بادشاہ ہے، اس سے کوئی باز پرس کرنے والا نہیں ہے۔ جناب والا، ہم بھی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ہم نے خان صاحب کے نظریے کو ووٹ دیا تھا، ہم نے خان صاحب کو اسی تبدیلی کے لیے ووٹ دیا تھا کہ وہ پاکستان سے کرپشن کا خاتمہ کریں گے۔ جناب وزیر اعظم صاحب، جناب وزیر اعلیٰ صاحب، جناب گورنر شاہ فرمان صاحب، میں آپ سب سے ملتمس ہوں کہ میرے خاندان کے ساتھ انصاف کیا جائے، ہمیں ہمارے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، ہمارے بچے سے جو پیسے لیے گئے ہیں وہ بھی واپس دلائے جائیں اور حقوق ملازمت بھی واپس دلائے جائے۔ یہ صادق خٹک اے سی کوہاٹ یہ کرپشن کا بے تاج بادشاہ ہے، اس کا میرے پاس کئی ثبوت ہیں۔ جب یہ ایکسین کرک تھا تو اس نے کرپشن کے ریکارڈ توڑے ہیں، جن میں سے 20 اس کی مثالیں ہیں، ان میں سے چند ایک میں نمونے کے طور پر پیش کرتا ہوں۔ ان میں سے پہلی بات جو انہوں نے کی تھی کرپشن کا، انہوں نے محکمہ پبلک ہیلتھ میں عید گل کورونا کے نام سے، آپریٹر عید گل کے نام سے ایک آدمی کو سلیکٹ کیا، اس کی سلیکشن کی، جبکہ عید گل اس وقت نہ پاکستان میں تھا، نہ انٹرویو کے وقت، نہ کاغذات جمع کرتے وقت، وہ پاکستان میں موجود ہی نہیں تھا۔ ایس ای صادق خٹک نے جب وہ اس وقت ایکسین کرک تھا، اس سے لاکھوں روپے رشوت لے کر اس کی بھرتی کرائی غیر قانونی ذریعے سے، غیر قانونی طریقے سے، جبکہ وہ پاکستان میں موجود ہی نہیں تھا۔ انہوں نے اس بات کا جب محکمہ اینٹی کرپشن کو پتہ چلا تو محکمہ اینٹی کرپشن نے ایس ای صادق خٹک سے 10,14,908 روپے بذریعہ چلان نمبر 74 مورخہ 21/8/2019 نیشنل بینک کرک میں جمع کروائے۔ یہ رقم عید گل کی طرف سے نہیں تھی، یہ رقم عید گل کی طرف سے نہیں تھی، بلکہ اس کے فائل سے اس کی شناختی کارڈ کی جعلی کاپی نکال کر اس کے نام پر نیشنل بینک کرک میں مذکورہ افسر صادق خٹک نے خود جمع کرائی، اور اس پر مزید یہ کہ اس پر عید گل کے جعلی دستخط بھی ثبت کرائے، جو آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہے۔ یہ اس کی ایک مثال ہے۔ دوسری مثال، ایک چھوٹی سی مثال میں ایک اور دیتا ہوں۔ پبلک ہیلتھ کرک آفس کے الیکٹریشن شاہ جی رحمان کے بھائی لطیف الرحمان ایک ٹھیکیدار ہے۔ 2011-12 میں
पूरे करक में न्यू वोल्टेज रेगुलेटर सप्लाई के लिए 1.5 करोड़ रुपए का एक मंसूबा बनाया गया और उसका इश्तिहार भी नहीं दिया गया था, जबकि मज़कूरा इलेक्ट्रीशियन शाजी रहमान पब्लिक हेल्थ ऑफिस करक ने पुराने रेगुलेटर इधर उधर से करके उसमें जो भरपूर माली करप्शन की और सादिक खटक सादिक खटक और शाजी रहमान ने हिस्सा आपस में बहिस्सा बराबर बांट दिया। खुफिया जराए से जब एंटी करप्शन वालों को पता चला तो एंटी करप्शन वालों ने सादिक खटक और शाजी रहमान के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की, लेकिन इस इंक्वायरी में मज़कूरा ऑफिसर यानी सादिक खटक और शाजी रहमान को दोबारा बचा लिया गया। लिहाजा हुकाम बाला से अपील है कि इस केस की असर-ए-नौ तहकीकात करके किसी ईमानदार अफसर से कराई जाए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। नंबर 3, उसके करप्शन की तीसरी एक छोटी सी मैं मिसाल देता हूं, बाकी उसकी करप्शन की कई दास्तानें हैं, लेकिन मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं। असद फैजान ये इकबाल कुरुना चुकारा 2011 में उसको ऑपरेटर के पोस्ट पर भर्ती किया गया, जबकि यही मज़कूरा शख्स यानी असद फैजान इंटरव्यू के वक़्त और न ही कागजात जमा कराते वक़्त ये पाकिस्तान में मौजूद नहीं था। दुबई में बैरूनी मुल्क दुबई में ये बसिलसिला मुलाजिमत मुकीम था। इनकी तनख्वाहें शाजी रहमान इलेक्ट्रीशियन पब्लिक हेल्थ ऑफिस और सादिक खटक के हिस्से में आती थी। एंटी करप्शन ने महकमा एंटी करप्शन को मैं सलूट पेश करता हूं, मैं उनको दाद देता हूं कि उन्होंने तहकीकात करके असद फैजान को अपनी नौकरी से बरतरफ कराया और इसकी रिकवरी भी सादिक खटक और शाजी रहमान से बजरिए नेशनल बैंक करक 14,9300 रुपए उससे मिसाल मैं आपको देता हूं। छोटी सी मिसाल है ये। जून 2012 में महकमा पब्लिक हेल्थ करक ऑफिस ने 3.5 करोड़ के पाइप 7.5 करोड़ के पाइप और प्रेशर पंप इंस्टॉलेशन बगैर इश्तिहार के ठेका हबीबुर रहमान और हामिदीन के जाली नाम पर किया, जबकि उसमें जो NIG का नंबर था वो भी जाली था और उसमें सवाबी डिस्ट्रिक्ट का था, जो बाद में उसकी तहकीकात की गई वो सवाबी का था NIG का नंबर और वो जाली था। इस तरह मज़कूरा इलेक्ट्रीशियन मज़कूरा अफसर सादिक एक्सियन जब ये उस वक़्त एक्सियन करक थे, एक्सियन करक और इलेक्ट्रीशियन शाजी रहमान ने भरपूर करप्शन की और कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया। लिहाजा हुकाम बाला से मैं ये भी अपील करता हूं कि ये जो 7.5 करोड़ के करप्शन का केस है, इसको निब के जरिए FIA के हुकाम से मैं अपील करता हूं कि निब के जरिए FIA के जरिए और दूसरे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके जरिए इस केस को रीओपन किया जाए और इसकी आजादाना कमीशन के जरिए तहकीकात कराई जाए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और उसकी एक और मिसाल, उसकी करप्शन की सादिक खटक की एक और मिसाल मैं ये देता हूं कि सादिक खटक का नेब रिकॉर्ड भी चेक किया जाए। स्टेबलाइजर केस में ये अब भी नेब को मतलूब है, लेकिन सियासी अप्रोच की वजह से ये हर बार बच जाता है। मैं यहाँ पर अपने मोहतरम वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब से अपील करता हूँ कि मेहरबानी फरमाकर इस करप्शन के गढ़ को महकमा पब्लिक हेल्थ का किबला दुरुस्त कराया जाए, सादिक खटक का किबला दुरुस्त कराया जाए। क्या हमने आपको इसीलिए वोट दिया था? हमने तो सर जी आपको इसीलिए वोट दिया था कि आप पाकिस्तान को करप्शन फ्री बनाएंगे, आप करप्शन फ्री पाकिस्तान नई नस्ल को देंगे। आपसे हमारी बड़ी तवक्कुआत हैं। आज भी इंशाअल्लाह आप चट्टान की तरह खड़े हैं। करप्ट माफिया के खिलाफ
آپ نے جو اقدامات اٹھائے ہیں ہم اس کی بھرپور تائید کرتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان کرپشن فری ہوگا۔ آخر میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور گورنر شاہ فرمان صاحب سے بھی ملتمس ہوں، ان سے دردمندانہ اپیل کرتا ہوں کہ ان کرپٹ افسران کے خلاف، اس ای صادق خٹک کے خلاف اور اس کے کارندے شاجی رحمان الیکٹریشن پبلک ہیلتھ آفس کرک کے خلاف ایک آزادانہ اور ایماندار آفیسر پر مشتمل انکوائری کمیشن تشکیل دیا جائے تاکہ اس کے تمام تر بدعنوانیوں کو بے نقاب کیا جائے، اور اس ای صادق خٹک کوہاٹ ڈویژن اور الیکٹریشن شاجی رحمان پبلک ہیلتھ آفس کرک کو ملازمت سے برطرف کیا جائے، کیونکہ اس نے ہمارے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا ٹھیکہ لگایا ہے۔ لاکھوں میں اس نے کرپشن نہیں کی ہے، اور اس نے کروڑوں روپے کا ٹھیکہ لگایا ہے تاکہ ہم آئندہ نسلوں کو ایک صاف ستھرا کرپشن سے فری پاکستان دے۔ والسلام۔ اب میں چند گزارشات پشتو میں کرنا چاہتا ہوں۔ مونږ کرک نه راغلي یو، د میډیا ملګرو، د پریس کلب او ذمه دارانو زه ډېر مشکور یم، او زما خاندان ډېر مشکور دی چې دلته یې مونږ ته وخت راکړو، چونکې د میډیا الیکشن دور هم دی، د دې انتخابات هم دي، په دومره مصروف دور کې مونږ ته، په دومره مصروف وخت کې مونږ ته ټایم راکړو، نو زه د پریس کلب ذمه دارانو ډېر مشکور یم، ډېر انتهایی مشکور یم، ما سره الفاظ نشته چې دوی په مصروف وخت کې مونږ ته خپل ټایم مونږ ته راکړو۔ زه چې خبره دا کومه گورنر شاہ فرمان صاحب ته، زمونږ محترم گورنر دی د صوبې، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب محمود خان صاحب ته، او چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا او محکمہ پبلک ہیلتھ سیکرٹری، دا ټولو په مخ کې دا گزارش کومه چې زمونږ په علاقې کې کرک کې پبلک ہیلتھ د کوهاټ ډویژن دا د کرپشن یو مرکز جوړ شوی دی، دلته یو ښار ناپورسان دی، دلته څوک د تپوس ولا نشته، پبلک ہیلتھ والا آئے روز دومره کرپشن کوي چې د هغې 20 یو نه سینکړو مثالونه دي، په درجنونو نه سینکړو مثالونه دي، ما سره ثبوتونه شته، ما سره ویډیوګانې شته چې دا اس ای صادق خټک محکمہ پبلک ہیلتھ آفس سپرنٹینڈنٹ کوہاٹ ڈویژن دا یو کرپٹ افسر دے، اور د لاسا د قومی خزانے په کروڑونو روپے نقصان شوی دی، د دې نه به تپوس اخر څوک کوي؟ مونږ تاسو ته فریاد راوړی دی د میډیا په وساطت سره، زه گورنر صاحب ته، وزیر اعلیٰ صاحب ته، چیف سیکرٹری صاحب ته، دا ټول زمونږ مشران سره د زمونږ خاندان دا ټول راغلی یو چې مونږ ته د انصاف میلاو شي، او یو آزادانه او یو ایماندار افسرانو کمیشن دې جوړ کړی شي، د دې معاملې تحقیقات ته وکړی شي چې دا افسر د دې څنګه کرپشن کوي، دی خو هر ځای کې وایي چې ما پی ټی آی سپورټ کړې ده، زه خو تاسو ته سر جي عرض کومه چې پی ټی آی خو چې چا سپورټ کړی دی هغه ویژن خو کلیر دی، د هغه خو یو کولاو نظریه ده، د خان صاحب نظریه ده، خان صاحب خو کرپشن فری پاکستان غواړي، ته څنګه پاکستان، ته څنګه پی ټی آی یې چې ته وایې چې زما افلیشن، زما سیاسي افلیشن دا د پی ټی آی سره دی، پاکستان تحریک انصاف سره دی، پاکستان تحریک انصاف کو کرپشن فری پاکستان غواړي، نو زه وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب ته، گورنر شاہ فرمان صاحب ته، او زمونږ خوږ وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب ته، او چیف سیکرٹری صاحب خیبر پختونخوا او محکمہ پبلک ہیلتھ سیکرٹری صاحب ته دا ټولو په خدمت کې گزارش کومه، ادب کومه، او ملتمس یمه دا لاسونه مې ورته نیولي دي چې خدای دپاره مونږ سره انصاف وکړئ، مونږ سره دې سړي ډېر زیاتی کړی دی، مونږ ته انصاف پکار دی، مونږ ته انصاف پکار دی، مونږ تاسو نه انصاف غواړو۔ والسلام۔ زه محمد خان یم، د کرک نه راغلی یم، دا د مونږ رشته داران دي، محمد فاروق صاحب دي، زه په دې کې صرف دونه اضافه کول غواړم چې دا روایت دی او قانون دی
چې د چا په ځمکه باندې کم ټیوبویل لګېدلی وي هغه ټیوبویل باندې حقوق د ملازمت هغه د هغو خلکو وي. دې دا خبره واضحه نه کړې شوه، نو زه یې درته واضحه کوم چې په دې ټیوبویل چې مخکې کم سړی ملازم و او بیا په 60 سال باندې ریټایر شو، هغه د دې خپل عزیز رشتہ دار و، یعنی د دې مځکې په وارثاو کې و. اوس د هغه چونکې خپل اولاد نشته دی چې بل پې برتی کي، نو د ده زوی حق جوړېدو، د فاروق صاحب حق زوی جوړېدو محمد آصف، چې هغه په دې نوکرۍ باندې ولګېږي د سرکاري قانون مطابق. خود هغه سره دوکه وشوه، پیسې هم ترې ووالې شوې، نوکري هم وله ورنه کړه. بس ما دومره ویل. پولیو بایکاټ خبره پولیو بایکاټ د دوه رشتہ دار یم. زه محمد فاروق چې کوم دی دا زما بهنوی دی، آصف زما خوریی دی، او زه دا دې طرف ته دې پریس کلب طرف نه دا اعلان کوم دلته نه، او دغه معاشرانو ته دا وایم چې مونږ د دې انصاف نه ملوېدلو په وجه باندې به مونږ د پولیو بایکاټ هم کوو، او سره چې کوم سکیم لګېدلی زموږ په جایداد کې د هغې بندش اعلان هم کوو. د ځای بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم چې دی محمد آصف دی، او دا زما والد صاحب دی محمد فاروق. ما ته که خپل حق نشو میلاو، ما ته که خپل حق په درو ورځو کې نشو میلاو، زه به ڈی سی کارک آفس مخ ته خودسازي کوم. دې ذمہ دار به اسی کوهاټ او اس کا کرنده هغې چې کوم ملګری دی پټنر دی هغه به د دې ذمہ داران وي. شجیر رحمان او پبلک هیلث آفس کرک دا به د ذمہ داران وي. والسلام.